آحمد رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش ہے. جب ہوئے پیدا محمد مصطفیٰ گود میں لے کر حلیمہ نے کہا کہ جھولے جھولے جی محمد جھولے جھولے Yeah.
تو یوں کہنے لگی حور آیا کملی والا سمت سے آتی تھی یہ صدا کملی والا عرش پہ پہنچا کملی والا ہو گئی اور بھی شان دوبالا رنگ برنگے